انشاء اللہ المستعان 30 اکتوبر بروز منگل بعد نماز عشاء عیدگاہ بلالی ہاکی گراؤنڈ ماساب ٹینک پر ایک عظیم الشان جشن 7 سالہ عرس اعلیٰ حضرت کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے، جس میں عالم اسلام کے عظیم علماء اکرام اور مفکرین اسلام مخاطبت کے لیے تشریف لانے والے ہیں، جن میں کچوچہ شریف کی سرزمین سے شہزادہ حضور غوث العظم حضرت حضور غازی ملت حضرت علامہ مولانا سید محمد ہاشمی میاں اشرفی الجیلانی اور مفکر اسلام لندن کی سرزمین سے حضرت علامہ محمد قمر الزماں خان اعظمی سیکرٹری جنرل ورلڈ اسلامک مشن برطانیہ اور ان کے علاوہ دیگر مہمانان خصوصی بیرونی اور مقامی تشریف لانے والے ہیں۔ آپ تمامی حضرات سے خواہش و اپیل و گزارش کی جاتی ہے کہ آپ حضرات منگل کو 30 اکتوبر کو عیدگاہ بلالی ہاکی گراؤنڈ ماساب ٹینک کے اس کانفرنس میں ضرور شرکت فرمائیں۔